تماشد وابرهجة خدا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك طوعاً وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الأمور يا باعث من في القبور يا مجري البهور يا ملين الحديد لداود عليه السلام يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بحق أخيك الحسين عليه السلام اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلن سلوى الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وجي صلوات يا رب وسے جہانتے دلبار حسین سید فقیر دا کلام ہے دعا منگدے ہیں انشاءاللہ عزادار حسین دے وسط رہن مکانی پاک حسین دے آباد ارشاد رہن او اکھی کہیں غم وچ نہ رومن جڑی غم حسین وچ رومن بڑی روحانیت مجلس حق ایئے بندا 18 جیٹھ مناون دا یا رب وسے جہان تے دل بر حسین دا دل بر حسین دا اوکھا لتا جہن دے مرن دی موسم نائی اوکھا لتا حزین تو اکبر حسین جڑے رونے انہوں نے پتہ ہے جتنا سونا اتنا اوکھا لتا میرا باہر میں مولا انہوں نے پرسہ قبول کر جوانی سلامت انہیں ایک لفظ آکھاں میں نہ کر آواز کھول بابا اوکھالت جیندی شادی نیڑے آئی اوکھالت حزین دعا اکبر کیا بات ہے چلا دھیاں دے پر دے میں نوکر میں لکھ ویری پڑا کیا بات ہے بھائی صدقے اوکھالتا جیندی بھیڑ بیمار اوکھالتا حزین دعا اکبر حسین کیا بات ہے مولا تیرا پرسہ قبول فرمائے شالا کہیں گا میں اتنا رو میں اکبر دا نام چاہے کہیں دی ہن آئی ہے کہیں دی نہیں آئی اللہ جان دے تو رو تے بھاوے نہ رو بڑا پیارے سینڈ اکبر
ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਮੇਰਾ ਕੀ ਦੇ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਚਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਿਰ ਮੌਲੀ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਮਸਾਇਬ ਪੜੇ ਕਈ ਮੋਮਿਨ ਦੀ ਹੰਜ ਨਾ ਆਵੇ ਭੈਣ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਹਲਾ ਕੇ ਆਦੀ ਇਸ ਮਿੱਠਾ ਜੋ ਨਹੀਂ ਅਜੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਪੈ ਕਰਦੇ ਮੁੱਕ ਗਈ ਇਹ ਰਾਤ ਬਸ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮਸਾਇਬ ਭਾਈ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਆ ਗਏ ਸ਼ਬੀ ਅਜ਼ਲ ਜਨਾਬ ਬਰਾਮਦ ਕਰੇ ਸਨ ਫਜਰ ਦਾ ਤਾਰਾ ਤਲੂਆਣ ਲੱਗਾ ਹੈ ਸੈਯਦ ਆਪਣੇ ਯੂਸੇ ਬਜੜੇ ਤੂੰ ਸੱਦਿਆ ਦੇ ਅਜ਼ਾਨ ਅੱਜ ਆਖਰੀ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ ਤੇਰੀ ਅਜ਼ਾਨ ਮੜੀਆਂ ਤਸੀਆਂ ਭੇਣਾ ਸੁਣ ਗਿੰਦੇ ਨਾ ਅਕਬਰ ਦੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇਵਾਂ ਤੇਰੀਆਂ ਭੇਣੀ ਸੁਣਨ ਤੇ ਬਾਬਾ ਮੇਰੀ ਭੇਣ ਸੈਯਦ ਆਦੇ ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹੋ ਕੇ ਵਾਦਾ ਕਰੇ ਨਾ ਤੂੰ ਅਜ਼ਾਨ ਦੇ ਤੇਰੀ ਭੇਣ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਸੀ ਅਕਬਰ ਆਏ ਗੁਲਦਸਤੇ ਅਜ਼ਾਨ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਸੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਮਦੀਨੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਸੂਮਾ ਦੀ ਬੁਜ਼ੂ ਬੈਠੀ ਕਰੇਂਦੀ ਏ ਹਕਲ ਮਾਰ ਗਿਆ ਦੀ ਡਾਡੀ ਜਾਨ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਿਆ ਲੱਗਦਾ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਵੱਲ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਵੱਲ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਰੋ ਸਕਦਾ ਇਸ ਲਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਸਾਹਿਬ ਅਕਬਰ ਆਖੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਲਾਹਦਾ ਪੀਆ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲਾਉਂਦੋ ਮੈਨੂੰ ਆਗਾ ਨਸੀਮ ਅਬਾਸ ਦੇ ਮਲਿਕ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਪੇਸ਼ ਹੋਣ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਆਖੇ ਮੈਂ ਲਾਹਦਾ ਪੀਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਇਤਨੇ ਪਿਆਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਏਡਾ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਖੈਮੇ ਚ ਬਹਿਰਾ ਆਗਾ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਉਂਦੇ ਆਇਨ ਸੱਤ ਮਰਤਬਾ ਤੰਬੂਆਂ ਦੇ ਰੱਸੀਆਂ ਨਾਲ ਆੜ ਕੇ ਸ਼ਬੀਰ ਜ਼ਮੀਨ ਸੱਤਵੀਂ ਵਾਰ ਉੱਠੇ ਰੋ ਗਿਆ ਦੇ ਕੋਈ ਤਾਂ ਦੱਸੇ ਮਾਡਾ ਅਕਬਰ ਕਿੱਥ ਲੱਥਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਖੋਲ ਬਾਬਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਬੜੀ ਮਾਰਫਤ ਹੈ ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ ਮਜਲੇ ਸੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਾਂ ਜਿਹੜੇ ਸੈਯਦ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਕਬਰ ਆਖੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਲਹਿ ਗਈਆਂ ਮਨੇ ਇਮਾਮ ਹਕਲ ਮਾਰੀ ਅੱਬਾਸ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਚਵਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਕ ਹੁਣ ਮੈਂ ਵੇਹਨਾ ਕਿਹੜਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 18 ਜੇਠ ਨੂੰ ਹਾਏ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਅਕਬਰ ਚਾਹੇ ਰੋ ਕਿਆ ਦੇ ਖੈਮੇ ਘਿਨ ਵੰਜਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਗਾਂਜੇ ਸ਼ਬਦਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਹੀਂ ਅੱਬਾਸ ਦੇ ਅਕਬਰ ਕਿਨ ਘਿਨ ਵੰਜਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਮਿੰਨਤ ਲਾ ਇਹੋ ਅਕਬਰ ਉਮਰ ਇਬਨ ਸਾਦ ਦੇ ਖੈਮੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਰੱਖ ਖੈਮੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਰੱਖੇ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਕਮੀ ਨਾ ਬਹਿਰਾ ਦੇਖੇ ਸੋਹਣਾ ਕੋਈ ਨਾ ਇਹ ਜਵਾਨ ਕੋਈ ਨਾ ਇਹ ਆਦੇ ਸੋਹਣਾ ਹੀ ਬਹੁਆ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਜਵਾਨ ਦਾ ਖੂਨ ਮਾਫ ਕਰੇ ਨਾ ਆ ਕਮੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਲਿਖ ਦੇ ਮੇਰੇ ਮਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀ ਭੇਣ ਦਾ ਬੁਰਾ ਮਤ ਸਮਝੇ ਮੈਨੂੰ ਅਕਬਰ ਪਿਆਰ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਭੇਣ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਮੇਰਾ ਬਾਹਰਵਾ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪੁਰਸ਼ ਕਬੂਲ ਕਰ ਆ ਮੇਰਾ ਬਾਹਰਵਾ ਮੌਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਕਾਨ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾ ਆਵਾਜ਼ ਖੋਲ ਦੋ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਰਮਜ਼ ਦਾ ਬੰਦ ਸੁਣ ਮੈਂ ਨਾ ਬਸ ਪੜ੍ਹਨੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਦੋ ਬੰਦ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਮੁਕਾਨ ਹੋ ਗਏ ਆਓ ਬਾਈ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਰੰਗ ਚ ਬਹਿਣ ਸੁਣਾਵਾ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦੇਣਾ ਜੋ ਸਾਈਂ ਅਤਾ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਲਿਖ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਵੇਂ ਅਜਾ ਮੁੱਕੀ ਨਹੀਂ ਬਾਂਗ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਕਰਬਲ ਦੇ ਦਸ਼ਤ ਦਸ਼ਤ ਵੀ ਚਾਲੇ ਬਾਤ ਕਿਆ ਹੋਇਆ ਲਸ਼ਕਰ ਮਲਾਉਣ ਦੇ ਹਰ ਫੌਜੀ ਲੈ ਤੀਰ ਕਮਾ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਆਵਾਜ਼ ਵਧਾ
ਨਿਆਦੋ ਸੈਨ ਸੱਚ ਇਨੂ ਬਾਂਗ ਮੁਕੀ ਹੱਥ ਨਾਪ ਅਕਬਰ ਦਾ ਆਖੇ ਉਮਲ ਬਣੀ ਨਿਆਦੋ ਸੈਨ ਸੱਚ ਗਾਜ਼ੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਾਜ਼ੀ ਆਦਾ ਮੈਂ ਫੌਜ ਹਟੈਂਦਾ ਵਲ ਵਦਾਨ ਤੇ ਵਾਂਜ ਘੇਨ ਭੇਣ ਸਕੀਨਾ ਅਕਬਰ ਤੇਰੀ ਭੈਣ ਦਾ ਸਨ ਛੋਟੇ ਇਡੂ ਬਾਂਗ ਮੁਕੀ ਹੱਥ ਨਾਪ ਅਕਬਰ ਦਾ ਆਖੇ ਉਮਲ ਬਣੀ ਮੈਂ ਫੌਜ ਹਟੈਂਦਾ ਵਲ ਵਦਾਨ ਤੇ ਵਾਂਜ ਘੇਨ ਭੇਣ ਜਦੋਂ ਅਕਬਰ ਆਖੇ ਮੈਂ ਲਾਂਦਾ ਪੀਆਂ ਸਵਾ ਲੱਖ ਨਬੀ ਕਰਬਲਾ ਚ ਇਕੱਠਾ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਏ ਕਹੀਂ ਦਾ ਯੂਸਫਾ ਤੇ ਲਹਿ ਗਏ ਯਾਕੂਬ ਨਬੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਆਏ ਦਾੜੀ ਚੁੰਮ ਕੇ ਬੈਠਾ ਪੁੱਛਦਾ ਦੱਸਾ ਕਹਿੰਦਾ ਯੂਸਫ ਕਿਹੜੀ ਨਗਰੀ ਦਾ ਯੂਸਫ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਤੇ ਸਭਾ ਬਰੋ ਕਿਆ ਦਾ ਇਹ ਯੂਸਫ ਨਹੀਂ ਮੈਡਾ ਅਕਬਰ ਜੈ ਕੁਮੈ ਪਰਨਾ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਤਸੀਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਮਰੇ ਸੀ ਇਹ ਯੂਸਫ ਨਹੀਂ ਮੈਡਾ ਅਕਬਰ ਹੈ ਜੈ ਕੁਮੈ ਪਰਨਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਭਾਈ ਤੋਰੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਮੈਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਇੱਕ ਤਖਤ ਮਿਸਰ ਦੇ ਤੈ ਵਾਂਗ ਬਹਾ ਇਹ ਖਾਰੇ ਚੜ੍ਹਨ ਦੀ ਮੌਸਮ ਹਾਈ ਰੀਤ ਨਿਭਾ ਹੁਸੈਨ ਕਿਹੜੀ ਰੀਤ ਨਹੀਂ ਬਚਦਾ ਦੀਨ ਨਬੀਆਂ ਤੂੰ ਤਾਈ ਪੁੱਤਰ ਬਚ ਇਹ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਨਾ ਇਹ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕੰਮ ਜੀ ਨੇ ਰਹੋ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸੂ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ ਸਿਵਾਏ ਇਸ ਗਮ ਦੇ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਗਮ ਤੋਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਸੋਝੀ ਜਾ ਕੇ ਰਾਮ ਮੇਰਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਫਜ਼ਾਇਲ ਮਸਾਇਬ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਤਾਂ ਇੱਕ ਅੱਧ ਬੈਣ ਕਰ ਸਾਂ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦੋ ਸ਼ੇਰ ਕਸੀਦੇ ਦੇ ਬਜਲੇ ਇਸ ਮੁਕੰਮਲ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਜਿਸ ਤੱਕ ਮੇਰੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਾ ਇਸ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਆਬਾਦ ਉਰਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਸ਼ਲਾ ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ ਹਮਦ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਪਾਕ ਅੱਲਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਨਾਤ ਸੋਹਣੀ ਲੱਗਦੀ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਸੀਦਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀ ਹੈ ਜੋ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਦਨਾ ਜਾਏ ਮਦਾ ਖਾਨ ਹੈ ਵੈਸੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਕਮਾਲ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕਮਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਅਜ਼ੀਮ ਹਨ ਉਹ ਅਜ਼ੀਮ ਕਮਾਲ ਵਾਲੇ ਅਸਾਂ ਸ਼ੀਆ ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੈ ਜੋ ਸਾਡੇ ਬਾਹਰਾਂ ਇਮਾਮ ਬਾਹਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰਾਂ ਸੈਦ ਬਾਹਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰਾਂ ਲਾ ਰਹੇ ਬਾਹਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰਾਂ ਬੇਐਬ ਬਾਹਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰਾਂ ਸੱਚੇ ਬਾਹਰਾਂ ਦੇ ਬਾਹਰਾਂ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸੱਕੇ ਕਈ ਬੰਦੇ ਅਜਾ ਨਹੀਂ ਪੁਲੈਂਦੇ ਗੈਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਵੋਟਾਂ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ ਇਜਤਮਾ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਬਣਾਏ ਅੱਲਾ ਬਣਾਏ ਤੇ ਨਬੀ ਦਸਾਏ ਜੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਰਲਣਾ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਗੱਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਹੀ ਬਹੁ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮੈਂ ਵੱਧ ਘੰਟਾ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂ ਸ਼ਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਜੀਂਦੇ ਰਹੋ ਆਬਾਦ ਉਰਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾਏ ਸ਼ਾਬਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਫਰਮਾਇੰਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਬਾਨ ਬਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਕਿਹੜੀ ਸੋਹਣੀ ਤਰਤੀਬ ਪਹਿਲੇ ਅਲੀ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਰਜਬ ਅਲੀ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਰਜਬ ਅਲੀ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਸ਼ਾਬਾਨ ਨਬੀ ਦਾ ਮਹੀਨਾ
تے رمضان اللہ دے رسا ہی نہیں نکلدا ہے بھائی. رمضان اللہ دا مہینہ کیسی سونی ترتیب ہے. پہلے علی دا مہینہ وت نبی دا مہینہ وت اللہ دا مہینہ. حق یہ بنتا ہی پہلے ہویا اللہ دا مہینہ وت ہویا نبی دا مہینہ تے وت ہویا علی دا مہینہ. لیکن اتنے ترتیب تبدیل ہے. پہلے علی دا مہینہ وت نبی دا مہینہ وت اللہ دا مہینہ. اے فقیر دی بات ہے کوئی ذاکر مولوی دی نہیں. وہ فرمائیں نے اللہ اپنی مخلوق نو سمجھائیں پہ جی میری معرفت حاصل کرنی نے تو اس ترتیب نہ لاؤ پہلے علی دے دروازے تے پھر سونے لگدے ہو جس نے بلے دے ہو کوئی بندے سر بیٹھے وت نبی دے دروازے تے وت میں اللہ دی معرفت حاصل. ہوں بندے ایڈے چلاک ہیں تے ایڈے سیانے نو آدھے نہ نبی دی لوڑ ہے تے نہ علی دی لوڑ ہے. بس ڈائریکٹ اللہ ڈائریکٹ اللہ. اللہ تینو ڈائریکٹ نہیں مل سکتا وسیلے نال او بھی معرفت الہی نصیب ہووی تو ہووی. اللہ ڈائریکٹ نہ تو ویکھ سکنا ہے نہ تیری اتنی طاقت. جی ہاں چلو جیندے رہو آباد ارشاد رہو. ہوں جناب نو ایک شیر قصیدے تو سنوا سنا زیادتی گلا ملک علی رضا سی بھائی نہیں آتا ملک علی رضا چلو منہ نہیں آتا دلو تو بند آدر یار کو تھوڑا جا سہن سونا کر. مولا تینو رنگ لائے شالا جی رہو تین دعا پہ کریں دے کو تھوڑا جا پڑھن دے. اجا لنگر اسا نہیں کیتے. چلو شالا جی رہو پہلے ایک سن لو ایک شیر تو بعد لنگر والا جا پڑھنے. لفظ رعایت قصیدہ ہے ہر بندہ آتا ہے کوئی تھوڑی جی رعایت ہوگی. وہ میں دسنا چاہتا جو ٹولا ہے کہڑا جنہوں نے اتنے ہی رعایت ہو سی تو جنہوں نے اگاں ہی رعایت ہو سی. رعایت تو اگاں دی چاہی دی ہے نا جو قبر اوکھی. یار تھوڑا جا بولو تو صحیح نیاز ہو سی. قبر اوکھی فشار قبر اس تو بھی اوکھا سفر برزخ اس تو بھی اوکھا حشر اس تو بھی اوکھا اے پل سرات اس تو بھی اوکھا. رعایت تو اتھو دی چاہی دی اتھو دی تا گزر ویسی جی میں بھی اوکھی سوکھی غربت اجتباہ میں امیری ہے. او میں اس علاقے والے نو چھوٹی بہکاں اور پیر کوٹ اور گرد نواد جتنے بھی عزادار شرفات شریف فرمائن انہاں نو دسا چاہو ٹولا ہے کیڑا جنہاں نو اتھے ہی رعایت ہے تے جنہاں نو ایک تہاڈی چپ خراب کیتی کھلی دو اس علاقے دی مکھیاں خراب کیتی کھلی ایڈا پریشان ہے نا. اے جن اہلی علی ورد پکایا انہاں نوں رعایت ہو گئی. علی ورد پکایا انہاں نوں رعایت گھر اللہ میں عباس دلایا اللہ دی عنایت ہو گئی. جتنے ہاتھ اٹھے انشاءاللہ کہیں دے محتاج نہ ہوئے سارے بولے حیدری. چلو تو سجیو بس میرا مقصد پورا. چہرے تے رونق آ گئی جنہ علی علی ورد پکایا انہاں نوں رعایت ہو گئی گھر علم عباس دلایا اللہ دی عنایت ہو گئی. بھائی عارف حسین نبی فرمائے میری امت دا 73 فرقہ ایک جنتی تے 72 بولے ہی کرو یار نبی آکھے ایک جنتی تے 72 72 جہنمی. اتھے 72 دا 72 پہ آدھا ہی کا شیعہ جہنمی تے اسا سارے جنتی ہیں ایک شیعہ جہنمی ایک یہ دوست کی اسا 72 دے 72 جنتی سارے جنتی اتھے اے دن اتھے نبی بیٹھا دے ایک جنتی. چلو کہیں نوتا اس جملے دی نزاکت سمجھ آ گئی ایک جنتی 72 جہنمی. شیعہ تا قرآن تے ناز
سنی ہے تے قران تے نال ہن میں فرقے جڑے مینوں آندے نے میں دسنے شالا اے بندہ بول پوے میں حاضری بنے سا شیعہ تے قران تے نال سنی ہے تے قران تے نال دیوبندی ہے تے قران تے نال بریلوی ہے تے قران تے نال اہل حدیث ہے تے قران تے نال سہروردی ہے تے قران تے نال مجددی ہے تے قران تے نال نظامی ہے تے قران تے نال چشتی ہے تے قران تے نال معصومی ہے تے قران تے نال چھوٹیاں بیگاں لے آؤ میں تانوں دساں اے قران ہے کیا نیاز حسین سر چاویں جے کوواں ہاتھ نہ پاج قران او سارا پنج تن پاک دشاں سارے بولے حیدری چلو تسا جیندے رہو اجائی پچھلے نہیں بولے نعرے چ نہیں رلے چلو تانوں معافی ہے تانوں ہی رعایت مولا تو ننگلائے جے کوواں ہاتھ نہ پاج قران کام کر سیادہ وکھایا اللہ دیو آئے تو ہو کیا بات ہے سارے بولے حیدری تو سجیو جڑے بندے نہیں بولے انہاں تو سڑ کے اگلا شعر پڑھوں آج کوڑی بوتھی والا ملا وہ آتا ہے علی ولی اللہ تری سال پہلے تو کوئی نہ ہی پڑھتا بیٹھے ہو چالیس سال پہلے تو کدی تسا غور نال لکھا ہے علی دا دشمن جیڈا ہی چٹا ہو سی ادھر منہ تے رونق نہ ہو سی ادھر کوئی چہرے تے کشش کوئی رونق کوئی روحانیت تے مولا علی دے منن والے بھاوے کالا ہی ہو سی انہیں غور نال لکھا ہے ادھر منہ تے رونق ہو سی کوڑی بوتھی والا ملا ہدا ہے علی ان ولی اللہ چالیس سال پہلے تو کوئی نہیں پڑھتا آ میں تینوں دساں علی ان ولی اللہ کتنا قدیم ہے کتنا پرانا ہے نیاز حسین سر جاویں میرے پیر دا نا تا سارے نہیں آج دے جیتے ہیں دوزخ وچ وڑ اللہ جہنم بنائی علی دے دشمنوں واسطے چلا تسا جیندے رہو میرے پیر دا نا تا سارے نہیں آج دے جیتے ہیں دوزخ وچ وڑ آج دے جیتے ہیں دوزخ وچ وڑ جدا خم تے نبی نے بازو چایا واجب ولایت تو جیندا رہو سید پڑھ پڑھ کے اکھیں دے اگوں نیل آ ویندن کئی بندے ولدے ہی نہیں تو سائیں بھائی چپ تے شہنشاہ ہو اللہ تو رنگ لائے سارے تو نہیں سارے تو چنگے بیٹھے وچ جڑے مپ ماری بیٹھے اج کل پٹھا دور چل پیا نا چلا جیندے رہو آباد ارشاد رہو کئی وکیل ہوندن کیس جیت کے دیندن تے کئی وکیل کریندے ہی ہارن واسطے اگے داداں واسطے بندے دیندے ہن بھائی داد دی وے ہن آدن بھائی چپ کر کے بوے فلانے دی مجلس قسم نال کدی کدی انج ہوندا ہے ملک علی رضا کوئی بندے انج بیٹھے ہو سن اگوں جان کے انہوں سمنا تے انج کوڑے کوڑے اگوں جی منہ کرنے بانے ہی اگوں بار بار اباسی لینی ذاکر ڈسٹرب کرن قرآن دے واسطے سیاست چھوڑ دو اے عبادت ہے سیاست نہیں مہربانی کرو اگا مرنا ہی نے پاک حسین دے متھے ہی لگنا ہے ویکھو نا اے ساری عبادت ہے مسجد سیاست نہیں ہوندی امام بارگاہ امام دا کوٹ ہے ایتھے بھی سیاست نہیں ہونی چاہیے سیاست ہوے دنیا داری کوڑ پلاک جی سپیکر سانو نہیں پڑھن پہ دیندا کی پڑھیے ترے شہبان کو جگ دنیا تے دین دا فخر حسین آ گئے
ترے شعبان کو جگ دنیا تے دین دا فخر اے دی سانی اتنی قیمتی ہے تے اتنی بلند ہے اگر کوئی کائنات لکھ دے وے کائنات تھوڑی سانی دا وزن بلند دین دا فخر حسین آ گئے دین دا فخر ترے شعبان کو جگ دنیا بدا احد سفار حسین جیندے رہو سارے بولو بہادر شاد رہو فطرت فرشتہ شالا موڑ نہ سائیں پمن اے میں دعا پہ منگنا فطرت فرشتہ عذاب الہی وچ مبتلا جبریل چاہ کے آیا اے کتھائیں گل آکھاں دروازہ اہل بیت تے بہائس تے اندر سلام کیتا سرکار محمد مصطفیٰ فرمیندر کلا آیا یا نال کوئی ہو رہی ہے او زکا جیا ہے نال ایک بیمار فرشتہ ہے فطرت جی ہاں فطرت اچھا مان باقی دیاں گلا بعد حسین دا بننا یا پنگھوڑا مان حسین دا بننا یا پنگھوڑا میں وقت آکھاں گا جہاں کئی بندیاں لطف نہیں لے نبی پہ فرمائے دن حسین دا بننا یا پنگھوڑا حسین نہیں حسین دا بننا پہ بولو آ زبانہ دے گناہ معاف ہو برحال میں دسنا چاہنا ملنگ جہاں بندہ بھی فطرت دی کٹی جی کتھے کوئی آدھے مدینے چاہ کے آیا بننے نال مس کیتا یا پنگھوڑے نال مس کیتا او دسنا چاہنا او کٹی جی کتھے نیاز حسین پوری توجہ چاہ کے شابت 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 فطرت اڈا گھول گیا جڈا لگیا س خبر حسین جوانی رجمن کیا سارے بولے حیدری ہوں ملنگ نو خوش کیتا نے شاید تو سچین دے رہا چا کے فطرت اڈا گھول گیا جڈا لگیا س خبر حسین ہوں میرا دل آخد ہے سٹے چھوڑا نہیں اگلا شعر ہی پڑھا ترے شعبان حسین دی آمد تہاڈے سارے گھر بال جم پوے لوگ مبارکاں واسطے آمدے اللہ علی نو حسین جیسا پتر عطا کیتا ہے دساں چا حلالیاں دے ہاں 18 چا مبارکہ دیوان والے کون ایک پاسے نبیاں دی قطار ایک پاسے ملائکہ دی قطار مبارک دیوی دی آپ جیسے نو مبارک دیوان نہیں آئے
بلکہ احمد حسین تے کام پوچھنا ہے جڑے عقیدے والے بیٹھے ہو. مولا کوئی سارے ذمہ ڈپٹی لا, اج مبارک دیوان دا رش بہو ہے, کوئی سارے ذمہ ڈپٹی لا, سارے ذمہ ڈپٹی لا. بار بار اصرار دے بعد حسنین دے نانے جڑے نبیاں وچ کام ونڈے انہاں کماں دی لسٹ پہ سنے نہ لطف لگائے موسیٰ اس جبال کلا سونا ڈرتے آمن والے استقبالیہ بن کھلو لے موسیٰ نبی جہاں دے ہاتھ ہی ہوں ونتے موڑی ہاتھ چاہ کے دار ہوں دے چھلا تسا جین دے رہا ہو. اور اے ستر میں بات اپنی پیر کوٹ اگے بھی پڑھے آئے تھے, آج اس رنگ پڑھ سا جدا تصور شاہ جیندہ ہی کوٹ عبدال مالک تے اس رنگ آج میں اس شیر پڑھ سا. نبیاں اسرار کیتا پاک نبی جڑے نبیاں کام منڈن او لے سنوے نا موسیٰ مر منجے سٹے کلو آتا کوئی ڈر نہیں بھائی ذاکر مرے تھکے تروٹے بندے ہونے پورا شبان جلسے جشن جگراتے پڑھ پڑھ کے بندہ تھک تھوڑی محبت ہے جڑا اتنا پڑھا مولا تن رنگ لائے جیندے رکھ آباد ہوں لگن والا ایک شیر پڑھ لے بھکھے بانے اجا روٹی نہیں کھا دی اسا تو نہیں کھا دی توانو لنگر دینے ہیں لنگر بنی دینی ہوا میرے پیر داس جڑا علی دا کھانا ہے وہ بولے شابت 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 چومی شام سے کلندر بری امام اے سارے علی دے نوکر ہیں اور بے کالے ہو جائیں دے نوکر ہی ہو جائیں اللہ جانے ہو سردار دے کے شان دسا چھوڑا تو آنوں تو رہے پیشوا کہندہ مشکل کشا کئی بندے سمجھی ودن صرف 1400 سال تو علی مشکل کشا نہیں 1400 سال تو علی مشکل کشا نہیں آ میں تینوں دساں علی کدا تو مشکل کشا
داماد نبی مولا علی کل دا بابے محل بغل چہائی پائے روٹھے منی اتنا پڑھنا آئی پڑھ لے رئیس دارین دارین دا پتر سمجھ کے وا تیرے پیو تو مانگ کے چاہوں میں ورثہ دار بطول دی ہم وا تیری بہانی آسد جڑے رنے ہو تیری عقیدت نو سلام ہے تے جڑے اجن تائیں نہیں رونے اگلیاں دو سطرہ اچ پتہ لگسی کون کینو پیار دے میں ورثہ دار بطول دیا موا تیری بہانیاں تہاڈا مہمان آج نہ جزا کرا ہاتھ پہ جڑے نہ سر چوائے دو سطرہ سنائے اچھا تن دے لٹھے او کپڑے اکبر میں پتراں توں ہڈوائیں تیرے پالن دا حق ملیا ہے وہ تیرے شہر چ سیواں